प्यारे बच्चों, हमारे इस चैनल में हम आपका इस्तेमाल करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग ज़ाविये सीख रहे हैं। ये इस सिलसिले का दूसरा वीडियो है। जैसा कि मैं अपने हर वीडियो में कहता हूँ, जब भी आप इस वीडियो से सीख रहे हैं, अपने साथ बयाश, पेन, पेंसिल लेकर बैठें ताकि आपको सीखने में आसानी हो। वीडियो को रोक रोक कर देखें, पूरा वीडियो देखें। इससे क्या होगा, अगर आप जहाँ पर रोक रोक कर अगर वीडियो को देख रहे हैं तो ज़रूरी चीज़ों को लिख लें आप और पूरा वीडियो देखें। अपने सीखने के लिए वक्त निकाला करें। ठीक है, तो हम लोग सीख रहे हैं ज़ाविये। ये इस सिलसिले का दूसरा वीडियो है। अगर आपने हमारा पहला वीडियो नहीं देखा है तो आप ज़रूर देखें। यहाँ पर पार्ट 1 हो गया है, मैं इसे पार्ट 2 कर देता हूँ। ये दूसरा वीडियो है, ठीक है। आप ज़रूर देखें। चलिए, तो सीखते हैं ज़ाविये। आज के इस वीडियो में हम क्या सीखने वाले हैं? आज के इस वीडियो में हम 3 नई चीज़ें सीखेंगे। जो पहले सीखे उसको दोहराएंगे भी, लेकिन कुछ चीज़ें हम नई सीखेंगे। इसमें हम लोग सीखने वाले हैं कि मुस्तकीम ज़ाविया क्या होता है, मुकर्ररा ज़ाविया क्या होता है और सालिम ज़ाविया क्या होता है। ये 3 चीज़ें हम सीखने वाले हैं। तो आपको जब ये सीखना है तो आप क्या करेंगे, मेरे साथ ऐसी माचिस की 2 तीलियां आप लेकर बैठेंगे। क्यों लेके बैठेंगे? तो हम साथ साथ क्या करेंगे, आपको मेरे साथ साथ सीखना है। हम सरगर्मी करते रहेंगे और सीखते रहेंगे। तो अगर आप यहाँ वीडियो को रुकाइए और 2 माचिस की इस तरीके से तीलियां लीजिए। अगर एक माचिस को क्या कीजिए, आप रंग लगा दीजिए, स्केच पेन से या कोई आपके पास जो भी कलर है उससे माचिस को कलर कर लीजिए। तो तीलियों को कलर कर लीजिए। थोड़ा एहतियात करना है तीलियों का इस्तेमाल करते वक्त, है ना, ताकि उसमें आग वगैरह कुछ ना लगे। तो आप वीडियो को यहाँ रोकें और ऐसे 2 तीलियां हम ले लें ताकि आप हमारे साथ सरगर्मी कर सकें। ठीक है, चलिए देखिए, ये एक ग्रीन कलर का तीली है ना। आप भी मेरे साथ करते चलिए और उसके ऊपर इस तरीके से लाल रंग की तीली आप क्या कर दीजिए, रख दीजिए। रख दिए एक के ऊपर एक। तो अब क्या होगा, अगर आप देखेंगे कि दोनों तीलियों को एक के ऊपर एक रखने से उनकी असली हालत में कोई तब्दीली नहीं आती। कोई उनके अंदर मतलब कहीं आपको कुछ दिख रहा है कि एक के ऊपर एक बराबर वो मुंतबिक हो गए। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि दोनों तीलियों के दरमियान कोई कोना बन रहा है क्या, कोई जाविया बन रहा है क्या? कोई जाविया नहीं बन रहा है। इसलिए हम उसको कहते हैं सिफर दर्जे का जाविया। जब 2 तीलियां एक के ऊपर एक आ गई, इसका मतलब 2 शुआएं अगर एक के ऊपर एक मुंतबिक हो गई तो उन दोनों शुआओं में किसी किस्म का कोई जाविया नहीं बनता। तो इसके लिए हम क्या कहेंगे कि ये दोनों तीलियों में, जो यहाँ पर आपके पास देख रहे हैं हम लोग, तो दोनों तीलियों में कितने दर्जे का जाविया है? सिफर दर्जे का जाविया है। ठीक है, चलिए आप भी करके देखिए। एक के ऊपर अगर रखने के बाद उनकी एक दूसरे की असली हालत वैसी की वैसी रहती, तो इसलिए वो दोनों तीलियों में सिफर दर्जे का जाविया है। ठीक है, चलेंगे आगे बढ़ते हैं। अब देखिए आप भी, ये ग्रीन कलर का तीली है, ठीक है, और उसके ऊपर आप लाल तीली रख दीजिए। जैसे सिफर दर्जे का जाविया बना लीजिए और उसके बाद जिस तरीके से तीर का निशान बता रहा हूं मैं, उस तरीके पर लाल तीली को आप क्या करेंगे, लगा देंगे। देखिए, अब ये जो यहाँ पर एक जाविया बन गया, हम कल के वीडियो में इस जाविये के बारे में सीखे थे। ये क्या है, सिफर से ज्यादा है। सिफर जाविया सीखे भी हम लोगों ने, है ना। तो ये सिफर से ज्यादा हो गया। अगर ये एक के ऊपर एक रहते तो सिफर जाविया रहता था। लाल तीली को हमने क्या करे, थोड़ा सा घुमा दिए, तो सिफर से ज्यादा है और 90 से कम है। तो इसलिए इस जाविये को क्या कहते हैं, हादा जाविया कहते हैं। हमने ये कल सीखा है, कल के वीडियो में सीखा है। देखो इसमें अभी बताया गया है कि एक शुआ है और 90 से कम जाविया जाहिर कर रहा, इसको हादा जाविया कहते हैं। ठीक है, आप भी बनाइए तीलियों से। चलिए फिर से आप सिफर जाविये की तीलियां लेकर तैयार हो जाइए। एक ग्रीन तीली और उसके ऊपर आप क्या कर देंगे, लाल तीली रखेंगे, सिफर जाविया बना देंगे। अब उसके बाद आप क्या करेंगे, आपका हादा जाविया बना हुआ था और उसको थोड़ा सा घुमा लीजिए, आप इस तरीके से ला लीजिए। यहाँ पर कौन सा जाविया बन गया, कल पढ़े थे हम लोगों ने, ये 90 दर्जे का जाविया है। तो जिन जावियों की पैमाइश 90 दर्जे होती है उन जावियों को कायमा जाविया कहते हैं। तो ये जो बाजू की शक्ल आपको दिख रही है, ये कायमा जाविया की शक्ल को जाहिर करती है। अगर आप ये देखेंगे, यहाँ पर भी देख लीजिए, 2 शुआएं हैं। ये दोनों शुआएं क्या हैं, 90 दर्जे का जाविया बना रही हैं।
اسی لیے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ قائمہ زاویہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں. چلیے، قائمہ زاویہ تیار ہے آپ کا. قائمہ زاویہ بنا کر رکھیے آپ لوگ، ہے نا. قائمہ زاویہ بن گیا تھا آپ کا. اب کیا کیجئے، لال تیلی کو اور تھوڑا سا گھما دیجئے. دیکھیے آپ، اب 90 سے زیادہ ہو گیا آپ کا یہ. ٹھیک ہے، اسی سمت میں گھمانا ہے، جو سمت آپ گھما رہے تیلی کو اسی سمت میں سے گھمانا ہے. ٹھیک ہے، 90 درجے سے زیادہ بڑا زاویہ یہاں پر بن گیا. ٹھیک ہے، اس زاویے کو کہتے ہیں، جو زاویے 90 درجے سے زیادہ ہوتے ہیں لیکن 180 کے درمیان ہوتے ہیں، 90 سے 180 کے درمیان ہوتے ہیں، ان زاویوں کو منفرجہ زاویہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، شعاعوں سے بھی اس کو اگر ظاہر کرتے، دیکھیے اب یہاں پر 90 درجے ہو رہا تھا، ہے نا. یہاں پر 90 درجے ہو رہا تھا، لیکن ہم نے کیا کہ اس کا جھکاؤ زیادہ ہے، اس کے 90 درجے سے زیادہ جھکاؤ ہے، اس لیے یہ زاویہ منفرجہ زاویہ کہلائے گا. ٹھیک ہے، چلیے اب آپ کا منفرجہ زاویہ بن گیا تیلیوں سے. آپ دیکھیے، اب اور گھمائیے منفرجہ زاویہ کو. لال والی تیلی گھمانا ہے صرف، گرین کلر کی تیلی ہم نہیں گھما رہے. اب کون سا زاویہ بن گیا؟ دیکھیے یہاں پر بنتا ہے مستقیم زاویہ. یہ نئی چیز ہم لوگ سیکھ رہے ہیں. اس کی پیمائش 100 درجے 180 درجے ہوتی ہے. ٹھیک ہے، مستقیم زاویہ یعنی کیا کہ دونوں ایک لائن میں رہنا، ایک مستقیم میں رہنا، دونوں شعاعیں ایک مستقیم میں رہنا، اس کو ہم کیا کہیں گے؟ مستقیم زاویہ کہیں گے. صفر زاویے میں اور مستقیم زاویے میں بہت فرق ہے. آپ نے دیکھا صفر زاویے میں کیا تھی، دونوں تیلیاں ایک کے اوپر ایک تھی، ہے نا. لیکن یہ کیا ہے، ایک کے بازو ایک ہے. تو اس کا مطلب یہ مستقیم زاویہ بناتی ہیں ایک دوسرے کے اندر. ٹھیک ہے، بن گیا مستقیم زاویہ آپ کا بھی. ٹھیک ہے، اس طریقے سے دیکھیے، اس شکل میں اگر آپ دیکھیں گے تو یہاں پر مستقیم زاویہ بتایا ہوا ہے آپ کو. پھر سے آپ کیا کرنا ہے، مستقیم زاویہ ہے آپ کا بنا ہوا ہے. اب دیکھیے، اور آپ کی لال تیلی کو اور گھمائیے، مستقیم زاویے سے نیچے لائیے. یہ بن گیا 180 سے زیادہ ہوگا نا. اگر ہم دیکھے تھے کہ 180 درجے کا مستقیم زاویے کی پیمائش کتنی ہے، 180 درجے. مطلب کیسا تھا یہ، ایسا اگر لائن میں رہتے تو ایسا مستقیم زاویہ تھا. اب لال تیلی آپ کی مستقیم زاویے سے نیچے آئی ہوئی ہے. اس کا مطلب یہ جو زاویہ بنا ہے، یہ زاویہ جو بنا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں 180 سے زیادہ ہے اور 360 سے کم ہے. 360 180 درجے سے زیادہ ہے، 360 درجوں سے کم ہے. ان زاویوں کو ہم مکررہ زاویے کہتے ہیں. یاد رکھو آپ، اس کا نام نیا نام ہے. کیا کہتے ہیں اس کو؟ مکررہ زاویے کہتے ہیں. ٹھیک ہے، مکررہ زاویہ بن گئے ہوا ہے اپنا. اب لال تیلی کو اور آپ گھمائیے اور اس کا ایک چکر پورا کر لیجیے. مطلب کیا ہے، واپس کہاں پر آ جائیں گی لال تیلی؟ سب ہری تیلی کے اوپر آ جائیں گے. گول ایک چکر پورا ہوا کہ نہیں ہوا؟ اس کا ایک چکر پورا ہو گیا تیلی کا، ہے نا. یہیں سے شروع کرے تھے، واپس وہیں پر آئے. تو ایک چکر جب پورا ہوتا ہے تب تو کیا بنتا ہے؟ سالم زاویہ بنتا ہے، جو 360 درجے کا ہوتا ہے. اس طریقے سے دیکھیے، ہمارا تیلی ایسی یہاں سے سفر شروع کی تھی، واپس گھوم کر کیا ہو گیا، پورا وہیں پر واپس آ گئے. تو یہ 360 درجے کا انہوں نے سفر طے کیا. مطلب جب دائرہ ہوتا ہے تو 360 درجے کا ہوتا ہے. تو یہ کیا کہلائیں گا، ایک چکر پورا ہو رہا ہے مطلب 360 درجے ہو رہے ہیں. تو یہ سالم زاویہ کہلاتا. تو آج کی اس ویڈیو میں ہم نے 3 نئی چیزیں سیکھی. مستقیم زاویہ جو 180 درجے کا ہوتا ہے، مکررہ زاویہ جو بتائیے آپ 180 سے زیادہ اور 360 سے کم ہوتا ہے، اور اس کے بعد سالم زاویہ جو 360 درجے کا ہوتا ہے. اب یہاں پر کچھ تصویریں آپ کو بتا رہا ہوں میں. تو آپ کیا کرنا ہے، ان تصویروں کو ویڈیو رکا کے غور سے دیکھنا ہے اور بتانا ہے کہ اس میں کون سے زاویے بن رہے ہیں. آپ کمنٹس میں بھی لکھ سکتے ہیں. یہ تصویریں آپ نے کل بھی دیکھی تھیں، لیکن کل آپ نے صرف حادہ منفرجہ اور قائمہ زاویہ ہم نے سیکھا تھا. لیکن اب سب زاویے دیکھو اس کے اندر، اور مستقیم زاویہ بھی بتاؤ کہ مستقیم زاویہ کہیں بن رہا ہے کیا، ہے نا. جیسے دیکھیں گے، اگر یہ اس شعاع کے اندر ہم دیکھیں گے، یہ اگر ہم ایک مثال کے طور پہ لیتے ہیں تو یہ کون سا زاویہ بنا رہے ہیں؟ مستقیم زاویہ بنا رہی ہیں، ہے نا. 2 شعاعیں مل رہی ہیں، مستقیم زاویہ بنا رہی ہیں. تو ایسے مکررہ زاویہ، مستقیم زاویہ اور سالم زاویہ کہیں بن رہا ہے کیا، آپ کو کیا کرنا ہے، تلاش کرنا ہے. تو ایسے ویڈیو کو روک کر شکلیں غور سے دیکھیں اور ان میں کون سے زاویے بن رہے ہیں اس پر آپ کیا کریں، توجہ دیں. ان کے نام بھی لکھیں. بہت سارے زاویے بن رہے ہیں. اب یہاں پر ایک زاویہ بنا ہوا ہے، اس میں یہ کون سا زاویہ ہے؟ ادھر بھی ایک زاویہ بنا ہوا ہے، یہ کون سا زاویہ ہے؟ اب یہاں پر بھی ایک زاویہ بنا ہوا ہے، یہ والا زاویہ
یہ کون سا زاویہ ہو رہا ہے، تو آپ اندازہ لگائیے. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے زاویہ الگ الگ کون سے ہیں شکلوں میں دیکھیے، رکا کر ویڈیو کو زاویوں پر غور کیجیے. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آپ اگر ہمارا چینل دیکھ رہے ہیں، آپ کو ہمارے ویڈیو پسند آ رہے ہیں، تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ ہمارے ساتھ سیکھ پائیں. بہت بہت شکریہ. تھینک یو.